नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज माशाल्लाह से 18 शबान और जुमेरात का दिन है। जिसने भी इस वजीफ़े को पढ़ा, जो वजीफ़ा मैं आज आप लोगों को बताने लगी हूँ, जिसने भी इस वजीफ़े को पढ़ा, अल्लाह पाक ने उसकी फौरी हाजतें पूरी कर दी अपने हुक्म से। ये वजीफ़ा दुनिया का बहुत ही ताकतवर, पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है और बहुत ही आसान है। इसको पढ़ते ही रब्बे कायनात आप पर इतने मोजज़ात दिखाएगा, आपको इतने मोजज़ात दिखाएगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे कि ये कैसे कैसे हमारी ज़िंदगी में मोजज़े हो रहे हैं। रब्बे कायनात इस वजीफ़े को पढ़ते ही आपको गैबी ख़जानों से दौलत अता फरमाएगा कि आपकी ज़िंदगी के तमाम मसले हल हो जाएंगे। आप इस वजीफ़े को अगर किसी और मकसद के लिए भी पढ़ना चाहते हैं, अगर आपकी औलाद नहीं या कि आप बीमार हैं या कोई भी आपका बीमार है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं, या बच्चों के रिश्तों की वजह से पढ़ सकते हैं, अपनी आपकी शादी नहीं हो रही उसके लिए भी पढ़ सकते हैं, कारोबार के लिए पढ़ सकते हैं, कर्जा उतारने के लिए पढ़ सकते हैं, अपना घर खरीदने के लिए पढ़ सकते हैं। मतलब कि ज़िंदगी के जितने भी मसले हैं, जितनी भी परेशानियां, उन सब के लिए भी आप इस वजीफ़े को पढ़ते हैं तो भी आपके लिए ये बहुत ज़्यादा मुजर्रब वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को जैसे ही आपको वीडियो मिले तो आज के दिन इस वजीफ़े को ज़रूर पढ़ लीजिएगा। अगर किसी वजह से आप इस वजीफ़े को आज ना पढ़ सके तो फिर पूरा साल इंतज़ार आपको करना पड़ेगा कि अगले साल जब शबान की 18 तारीख आएगी तो ही आप इस वजीफ़े को फिर पढ़ सकेंगे। इसीलिए आप इस वजीफ़े को आज लाजमन पढ़ लीजिएगा। चाहे तो एक मरतबा पढ़ लें, चाहे तो आप इसको 2-3 मरतबा भी पढ़ सकते हैं। इस वजीफ़े को आप कहीं पे भी बैठकर पढ़ सकते हैं, किसी भी जगह पे बैठकर पढ़ सकते हैं, घर में, ऑफिस में, दफ्तर में, मदरसे में, मस्जिद में, दुकान में, कहीं पे भी आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। मगर जब वजीफ़े को पढ़ने लगे तो बिल्कुल खामोशी, तवज्जो, सुकून और ध्यान के साथ पढ़ना है कि वजीफ़े के दरमियान ना तो आपने किसी से बात करनी है, ना ही उठना है दरमियान में, और ना ही फ़ोन इस्तेमाल करना है। बिल्कुल खामोशी, सुकून और तवज्जो के साथ वजीफ़े को करना है आप लोगों ने। इसलिए आपने पूरी वीडियो को ध्यान के साथ, सुकून के साथ, समझ के, सुन के फिर वजीफ़े को करना है। ऐसा ना हो कि कोई बात रह जाए और फिर आपका वजीफ़े को समझ भी ना लगे और आप वजीफ़े में कुछ कम कर दें या ज़्यादा कर दें। अगर हम अपनी तरफ से वजीफ़े में ज़्यादा बढ़ा कर पढ़ते हैं या कम करके पढ़ देते हैं तो भी हमारे लिए वो बेहतर नहीं होता, हमारा वजीफ़ा ठीक नहीं होता। इसीलिए पूरी वीडियो को सुन के, समझ के, ध्यान के साथ फिर वजीफ़े को कीजिएगा कि जिस तादाद और जिस तरतीब के साथ मैं आप लोगों को वजीफ़ा बताऊं, उसी तादाद और उसी तरतीब के साथ आपने इस वजीफ़े को करना है। तो इंशाअल्लाह रब्बे कायनात अपने हुक्म से हमारी तमाम हाजात, तमाम मकासिद, तमाम ख्वाहिशों को पूरा अता फरमा देगा जो जायज़ होंगी। सबसे पहले तो हमारा यकीन कामिल होना चाहिए रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और फिर अच्छी नीयत रखनी चाहिए कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं
تو ہمارا عمل بھی اچھا نہیں ہوتا. چاہے ہم جتنی مرضی محنت کر لیں، جتنی مرضی کوشش کر لیں، ہمیں اس کا پھل، اس کا اجر اچھا نہیں ملتا. اور 5 وقت کی نماز کی پابندی تو آپ لوگوں نے لازماً رکھنی ہے، اور کام کرنا ہمارا کام ہے، اور پھر اس کا پھل، اس کا اجر دینا ہمارا رب کائنات کا کام ہے. کیونکہ اس کے دستے قدرت سے کوئی بھی چیز باہر نہیں، اس کے کن کہنے کی دیر ہے اور فیکون ہو جاتا ہے. اسی لیے صرف آپ نے عمل کرنا، اپنے دل میں کوئی بھی ایسی بات نہیں لانی کہ پتہ نہیں ہم وظیفہ کرنے تو لگے، ہماری یہ مراد پوری ہوگی یا نہیں ہوگی. یہ سب باتیں اپنے رب کائنات پر چھوڑ دیجئے گا، تو رب کائنات انشاءاللہ العزیز ہماری نصیبوں میں دیکھیے گا کیسے ہماری تقدیریں بدلتی ہیں. اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کر دیجئے گا، اور آگے بھی شیئر کر دیجئے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے، تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. اور جو نئے ہیں اس چینل پر، وہ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اور اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں، یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہیں، یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہیں، یا کہ محفل میلاد کے لیے بلوانا چاہتے ہیں، یا کہ قرآن پاک آن لائن مجھ سے پڑھنا چاہتے ہوں، تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، وہ واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں. اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں. اور آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جگہ جہاں آپ رہتے ہیں اس جگہ کا نام ضرور لکھنا ہے، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی. سب سے پہلے تو آپ نے یقین کامل رکھ کے کہیں پہ بھی بیٹھ کر باوضو آپ نے اس وظیفے کو شروع کرنا ہے. سب سے پہلے اپنے ذہن میں جس بھی مقاصد کے لیے آپ اس وظیفے کو کریں اس کو اپنے ذہن میں رکھنا، اس کی نیت رکھنی ہے. پھر آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے کہ درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک پڑھ لیں، اور اس کے ساتھ ہی ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنا وظیفہ شروع کر لیں. سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا وہ ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل. حسبنا اللہ ونعم الوکیل. حسبنا اللہ ونعم الوکیل. یہ قرآن پاک کی آیت ہے، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے. اس کے ساتھ ہی جو دوسرے نمبر پر آپ نے وظیفہ پڑھنا وہ ہے یا شاہدو. یہ رب کائنات کا اسم ہے، نام ہے یا شاہدو. یا شاہدو. یا شاہدو. اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم ہی پڑھنا ہے. تعداد میں آپ نے کمی پیشی نہیں کرنی. جس بھی ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں اسی تعداد کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے. تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کائنات کے 2 اسم ہیں، ان کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک شمار کریں گے، ایک گنیں گے. جیسے یا رزاقو یا فتاحو، ایک ہو گیا. یا رزاقو یا فتاحو، 2 ہو گیا. اسی طرح یا رزاقو یا فتاحو، یا رزاقو یا فتاحو، اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم ہی پڑھنا ہے. سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے بعد ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفہ شروع کر دینا ہے. سب سے پہلے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ پڑھنا وہ ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھا. دوسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا یا شاہدو. اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم ہی پڑھنا ہے. پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ یا رزاقو یا فتاحو، اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم ہی پڑھنا ہے. پھر وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا. وظیفہ پڑھنے درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا. آپ دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں بلند کر لینا ہے اور اپنے حاجت اور اپنے مقاصد کی خوب دعائیں کرنی، جس بھی مقصد کے لیے آپ نے وظیفہ کیا. اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھے گا
جزاک اللہ خیرہ، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے کہ جس مقصد، جس بھی حاجت، جس بھی مراد کے لیے آپ نے رب کائنات سے یہ وظیفہ کیا وہ آپ کے پورے عطا فرمائے اور آپ کی زندگی میں معجزات عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔